بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب سنتي فقد أحبني، ومن أحبني كان معي في الجنة. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. تمام حضرات، ایک مرتبہ محبت سے درود شریف پڑھیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. میرے انتہائی قابل قدر دوستو، بھائیو، بزرگوں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا بہت بڑا کرم و احسان ہے کہ اللہ پاک نے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کی نسبت سے ہم سب کو یہاں پر جمع کیا ہے. اللہ پاک سب کے اس آنے کو، اس بیٹھنے کو، سننے اور سنانے کو اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول فرمائے، اور ہم سب حاضرین و حاضرات کے ظاہر اور باطن کی اصلاح کا ذریعہ بنائے. آج الحمدللہ اس مبارک سلسلے کی بالترتیب 11ویں مجلس ہے، اور پچھلی مجلس جو 10ویں مجلس تھی اس میں آپ کے سامنے یہ بات آئی تھی کہ حضور علیہ السلام کی مبارک زندگی کا ایک حصہ جو نبوت سے پہلے کا ہے، جس کو قبل بعثت کہتے ہیں، اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے نبوت دی 40 سال کی عمر میں. تو 40 سال سے پہلے کی جو زندگی آپ علیہ السلام کی ہے، وہ آپ کے سامنے 9 مجلسوں میں بیان ہوئی. پچھلی 10ویں مجلس میں بات شروع ہوئی بعثت مبارکہ کی، کہ جب آپ کی عمر مبارک 40 سال کے قریب پہنچی تو آپ کو مبارک اور سچے خواب آنے لگے. یہ سچے خواب کتنا عرصہ آئے تھے؟ 6 مہینے. 6 مہینے یہ سچے خواب آپ علیہ السلام کو آ رہے ہیں، اور یہ ایک تمہید اور اشارہ تھا کہ اب اللہ تعالیٰ آپ کو ایک خاص منصب اور مقام دینا چاہتے ہیں. تو وہ مانوسیت پیدا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے آپ کو پہلے سچے خواب دکھائے، تاکہ آپ کا دل تیار ہو جائے اس نبوت کے بوجھ کو برداشت کرنے کے لیے. تو جب 40 سال عمر مبارک پوری ہوئی تو فرشتے کو اللہ تعالیٰ نے بھیجا. آپ غار حرا میں تھے، اور غار حرا میں آپ کے پاس فرشتہ آیا اور آپ پر قرآن کریم کی سورۃ العلق کی کتنی آیتیں اتری؟ 5 آیتیں. اقرأ باسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق. اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم يعلم. یہ 5 آیتیں آپ علیہ السلام و السلام پر اتری تو آپ کو نبوت مل گئی، منصب مل گیا آپ کو. پھر کچھ عرصے کے لیے وحی روک دی گئی، جس کو کیا کہا گیا؟ فترت وحی. جس کو کیا کہا گیا؟ فترت، وقفے کو کہتے ہیں. کچھ عرصے کے لیے اللہ نے وحی کا سلسلہ روک دیا. کیوں روکا؟ اس کی حکمت آپ کے سامنے آ گئی تھی کہ اس کی وجہ کیا ہے. پھر دوسری وحی آئی، آپ علیہ السلام جا رہے تھے، پھر جبرائیل علیہ السلام کو دیکھا آسمانوں پہ پر پھیلائے ہوئے. پھر کس سورت کی 7 آیتیں نازل ہوئی؟ سورہ مدثر کی، یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر والرجز فاهجر ولا تمنن تستکثر ولربک فاصبر. یہ 7 آیتیں اتری تو آپ کو رسالت بھی مل گئی. سمجھ گئے؟ یہاں تک بات ہو گئی کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو 40 سال عمر مبارک پورا ہونے پر نبوت اور رسالت دونوں سے نواز دیا. اب جو آج کی مجلس انشاءاللہ ہم پڑھیں گے، اس میں آپ علیہ السلام کو نبوت ملنے کے بعد کی دو مراحل ہیں.
یہ دیکھیں بعثت کے بعد، بعثت سے مراد کیا ہے؟ نبوت کا ملنا، 40 سال پر نبوت مل گئی. اب اس نبوت ملنے کے بعد کتنے دور ہیں؟ ایک دور وہ ہے جو آپ نے مکہ میں گزارا ہے، اس کو مکی دور کہتے ہیں، اور ایک دور آپ نے کہاں پہ گزارا؟ مدینہ طیبہ میں، اس کو کیا کہتے ہیں؟ مدنی دور. تو مکی دور ہے 13 سال، مدنی دور ہے 10 سال. 13 اور 10 کتنے ہو گئے؟ 23. اور نبوت کتنے سال میں ملی؟ 40 میں 23 ملے تو کتنے ہو گئے؟ 63 پورے ہو گئے. تو مکی دور کل 13 سال کا ہے اور مدنی دور 10 سال کا ہے نبوت ملنے کے بعد. ہم پہلے بات شروع کریں گے کس پر؟ مکی دور پر، جو کتنے سالوں پر ہے؟ 13 سالوں پر. اس مکی دور کے جو 13 سال ہے، ان 13 سالوں میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کام کیا ہے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان 13 سالوں میں جو کام کیا ہے وہ دعوت و تبلیغ کا کام ہے، اللہ کی طرف، اسلام کی طرف، اس آخری دین کی طرف بلانے کی دعوت. وہ آپ نے کس دور میں کی ہے؟ مکی دور میں، جس میں کل کتنے سال ہیں؟ 13 سال. 13 سال تک آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے دعوت اسلام دی ہے مکہ مکرمہ میں. لیکن یہ 13 سال میں جو دعوت و تبلیغ کا کام آپ علیہ السلام نے کیا ہے، یہ ایک اتنی خوبصورت ترتیب اور انداز میں کیا ہے کہ جو قیامت تک کی امت کے لیے ایک نمونہ ہے. اس امت کا ہر عاقل بالغ باشعور مسلمان، یاد رکھے، وہ داعی ہے. دعوت و تبلیغ کسی مخصوص طبقے کا، جماعت کا، ان کا کام نہیں ہے. ہر مسلمان جس کو اللہ نے عاقل بنایا، بالغ بنایا، شعور دیا، وہ داعی ہے، وہ دعوت کا کام کرے گا. تو ایک داعی دعوت کا کام کیسے کرے گا؟ ہم آج بڑے پریشان ہیں کہ بچے نماز نہیں پڑھتے. ماں باپ کی ایک بڑی شکایت ہے، بچے نماز نہیں پڑھتے، فجر میں نہیں اٹھتے، تلاوت نہیں کرتے، اور سارا دن ٹی وی اور موبائل کے سامنے رہتے ہیں. ان بچوں کو ہم والدین کس انداز میں دعوت دیں گے؟ یہ نماز پہ کیسے تیار ہوں گے؟ باہر کی باتیں بعد میں، اپنے گھر میں دعوت کیسے ہوگی، اپنے ماحول میں کیسے ہوگی؟ یہ ساری چیزیں ہمیں ملے گی کس دور سے؟ مکی دور سے. اب آپ دیکھیں کہ ان 13 سالوں میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعوت اسلام دی ہے وہ کس ترتیب پہ دی ہے؟ جی، 3 باتیں ہیں دعوت اسلام میں. کتنی باتیں؟ 3 باتیں. اور سے دیکھیں، پہلی بات ہے اصول دعوت، دوسری بات ہے نکات دعوت، تیسری بات ہے مراحل دعوت. یہ 3 باتیں یاد رکھیں. پہلی بات کیا ہے؟ اصول دعوت. اصول دعوت کا کیا مطلب ہے؟ اصول دعوت کا مطلب ہے کہ کسی کو دعوت دیں گے تو کس انداز میں، کس طریقے پر بات کریں گے. نکات دعوت کا مطلب ہے کیا بات کریں گے. آپ کا مزاج بہت اچھا ہے، میٹھا ہے، با اخلاق ہے، سنجیدہ ہے، صاحب علم ہے، آپ کے پاس اصول دعوت تو ہے، لیکن بات کیا کرنی ہے سامنے والے سے، یہ بھی تو آپ کے علم میں ہو. یہ نکات دعوت ہے. تیسری چیز ہے مراحل دعوت، کس ترتیب پہ دعوت دینی ہے، سٹیپ بائی سٹیپ چلنا ہے. ہر آدمی کا ذہن برابر نہیں ہے، ہر آدمی کے علم کا لیول برابر نہیں ہے. تو تیسری چیز ہوتی ہے مراحل دعوت، کتنے مرحلوں میں ہم دعوت کا کام دیں گے. تو آج کی مجلس میں اصول دعوت، نکات دعوت اور مراحل دعوت. جی، اصول دعوت کہ دعوت دینے والا جو داعی ہے، جس نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے لائے ہوئے پیغام کی دعوت دینی ہے، کام کرنا ہے اپنی اولاد پر، اپنی بیوی پر، اپنے والدین پر، اپنے خاندان پر، اپنے محلے پر، اپنے معاشرے پر محنت کرنی ہے. تو اصول دعوت کیا ہے؟ اس اصول دعوت میں کل کتنی باتیں؟ 9 باتیں. یہ 9 باتیں بالکل آسان ہیں کہ ایک داعی جب بات کرے گا تو کس انداز سے بات کرے گا. یہ 9 باتیں، یہ 9 باتیں قرآن کریم سے لی گئی ہیں، کسی نے اپنی طرف سے نہیں بنائی، کہ کسی نے بیٹھ کر یا کسی بزرگ، نہیں،
اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم میں دعوت کے 9 اصول بیان کیے. اب وہ آیات ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ کہاں پر بیان کیے. جی اصول دعوت قرآن کریم سے یہ کیا لکھا ہے, سورۃ النحل یہ 14 پارے میں آیت نمبر 125 تا آیت نمبر 128. کتنی آیتیں ہو گئی؟ 4. کتنی آیتیں؟ سورۃ النحل پارا نمبر 14 آیت 125 تا 128. میں ہی آیتیں پڑھتا ہوں, آپ اس کو سنیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ادعو الی سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنۃ وجادلہم بالتی ہی احسن ان ربك هو اعلم بمن ضل عن سبيله وهو اعلم بالمهتدين وان عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك الا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون ان الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. كتنی آیتیں ہو گئی؟ 4. یہ سورۃ النحل کی 4 آیتیں. انہی 4 آیتوں کا جو خلاصہ نکلتا ہے اس سے اصول دعوت کے کتنے نمبر بنتے ہیں؟ 9. یہ آپ کی آسانی کے لیے. اب آپ دیکھیں, جی اصول دعوت, ایک آدمی دعوت کا کام کرنا چاہتا ہے, اپنے ماحول کو اچھا بنانا چاہتا ہے, اس کو کس انداز سے بات کرنی ہوگی؟ دیکھیں پہلی چیز ہے حکمت و موعظت. حکمت و موعظت کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ بات کرتے ہوئے سامنے والے کی کیفیت کو ضرور سمجھیں, جس سے بات کریں گے اس سامنے والے کی کیفیت کو ضرور سمجھیں. یہ غصے والا ہے کہ نرم ہے, اس کے اخلاق کیسے ہیں, یہ صاحب علم ہے یا اس نے بالکل کچھ بھی نہیں پڑھا ہوا, اس سے پہلے آپ کی سلام دعا ہوئی ہے یا پہلی ملاقات ہے. سمجھ رہے بات؟ فرق ہوتا ہے نا ان چیزوں میں. ان چیزوں کو پیش نظر رکھنا یہ کیا کہلاتا ہے؟ حکمت و موعظت. نمبر 2, ٹھنڈا اور سنجیدہ اسلوب, نرم انداز اور سنجیدہ انداز. یہ نہیں کہ آپ اپنے آپ کو ایک مذاق بنا دیں کہ وہ آپ کی بات سن کے ہنس رہا ہے, آپ اتنے غیر سنجیدہ ہیں. بالکل ٹھنڈے انداز سے اور سنجیدہ, جیسے کوئی اہم بات آپ اس سے کر رہے ہیں. نمبر 3, داعی کا منصب. جو آدمی دوسرے کو دین کی بات کرتا ہے اس کو اللہ ایک عزت دیتے ہیں, اپنے اس منصب کا خیال رکھنا ہے. کوئی غلط بات, غالب گلوچ, غصہ, نامناسب بات یہ نہیں کرنی, داعی کو اپنے منصب کا احساس کرنا پڑے. نمبر 4, طلب والوں کی اہمیت. غور سے سنیں اس کا کیا مطلب ہے. آپ جب کسی کو سمجھائیں گے, بات کریں گے, دو قسم کے لوگ ہوں گے, بعض آپ کی بات کو سنیں گے بھی نہیں, یا سنیں گے تو ادھر ادھر دیکھ رہے ہوں گے, بے اہمیت اگنور کریں گے آپ کو, اور ایک طبقہ جب آپ بات کریں گے وہ طلب سے آپ کی بات سنے گا. دونوں میں فرق ہے. تو داڑھی کو چاہیے جو طلب والا ہو اس کو اہمیت دے, بجائے اس کے کہ اپنی ساری محنت بے طلب پہ اور غیر سنجیدہ لوگوں پہ لگا کے صرف کر دے, نتیجہ 0. اس کے مقابلے میں جس میں طلب ہو, جو خود آپ کے پاس آنا چاہتا ہے, ان کو لے, اس پر زیادہ محنت کرے. نمبر 5, شفقت, حلم, صبر. آپ ایسے بات کریں جیسے آپ کی اولاد ہو, برداشت کے ساتھ, صبر کے ساتھ. ہر سامنے سے آپ کو کیا جواب ملتا ہے, آپ کو تیار رہنا پڑے. نمبر 6, معروفات کی تبلیغ. کیا مطلب؟ بڑی اہم بات ہے. آپ جب بات کریں گے, دعوت دیں گے, تو معروف آسان باتیں, فلسفے کی باتیں, منطق کی باتیں, مشکل باتیں, اور بڑی گہری گہری انگلش کے کلمات یوز ہو رہے ہیں, عربی کے کلمات استعمال کر رہے ہیں, سامنے والا کہ یہ تو میرے دماغ سے اوپر کی باتیں, یہ بھی یہی ہے. دعوت و تبلیغ میں جو بات ہوگی بالکل سادہ آسان بات ہوگی, مشکل باتیں نہیں. نمبر 7, الجھنے سے پرہیز. کیا مطلب؟ آپ نے کسی کو دعوت دی, اس نے کہا کہ یہ مسئلہ بتاؤ, یہ بتاؤ, تم یہ کرتے ہو, یہ مانتے ہو, نہیں مانتے ہو, ان چیزوں میں نہیں الجھنا. مسائل, معاملات, عقائد, اس کو سیکھنا سمجھنا یہ علماء کا کام ہے, عام آدمی ان چیزوں میں نہیں الجھے گا. نمبر 8, اشتعال انگیزی سے خدا کی پناہ. کیا مطلب؟ اگر سامنے والے نے ایسی غلط بات کی آپ سے, آپ کو گالی دے دی, برا بھلا کہہ دیا, غصہ تو آئے گا.
لیکن غصہ آ جائے تو فوراً کیا کہیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. کیا پڑھیں گے؟ اعوذ باللہ من الشیطان. حدیث میں آتا ہے جس کو غصہ آئے وہ اعوذ باللہ کثرت سے پڑھے تو یہ شیطانی وساوس اللہ دل سے دور کر دے. نمبر 9 اصول یہ ہے کہ بے مرضی ہو, کوئی غرض نہیں ہو. اگر انسان اس غرض سے کسی سے دین کی بات کرے کہ کل اس سے کوئی فائدہ پہنچے گا تو آپ کے بات میں ٹکے کی اہمیت اور اخلاص بھی باقی نہیں رہے گا. تو اصول دعوت کتنے ہو گئے؟ 9 اصول دعوت. یہ قرآن کریم سے نکالے گئے. ایک آدمی دین کا کام کرنا چاہتا ہے, حضور علیہ السلام والسلام والی دعوت کو لینا چاہتا ہے, یہ کس انداز میں بات کرے گا؟ ان 9 باتوں کو پیش نظر رکھے. جی دوسری بات کیا تھی؟ نکات دعوت. آپ کے پاس دعوت کے اصول ہیں, بولنے کا طریقہ ڈھنگ سلیقہ ہے, سب کچھ ہے, لیکن بات کیا کرنی ہے؟ میں پہلے کہاں سے بات شروع کروں؟ نماز کی بات کروں, علم کی بات کروں, اخلاق کی بات کروں, ماں باپ کے حقوق کی بات کروں, کیا بات کروں؟ بات شروع بھی تو کرنی ہے. اس کو سمجھنے کے لیے نکات دعوت. نکات دعوت کل کتنے؟ 6. بہت غور سے دیکھیں. نکات دعوت سب سے پہلی چیز ہے توحید کی تعلیم اور شرک کی تردید کی بنیاد ہے. نمبر 2 رسالت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان کی دعوت. نمبر 3 قرآن کریم کے کلام الہی ہونے پر ایمان کی دعوت. نمبر 4 آخرت پر ایمان کی دعوت. نمبر 5 اخلاقی تعلیمات. اور نمبر 6 امت مسلمہ کی تاسیس. کتنی باتیں ہو گئی؟ 6. یہ 6 نکات دعوت ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو جب نبوت ملی ہے اور آپ نے مکے میں کام شروع کیا ہے تو ان 6 نکات پر کام کیا ہے ترتیب سے. پہلے توحید, پھر رسالت, پھر قرآن, پھر آخرت, پھر اخلاق, پھر امت کو بنایا ہے, امت مسلمہ کی تاسیس. اب یہ 6 باتیں ہیں, اس میں جو تفصیل ہے وہ آپ کے سامنے ایک ایک کر کے آئے گی. غور سے ذہن میں رکھیں, پہلے ہم توحید پر, پھر رسالت, پھر قرآن, پھر آخرت, پھر اخلاق اور پھر امت پر. جی توحید کی تعلیم اور شرک کی تردید. یہ یاد رکھیں ایک مومن کے لیے بنیادی بات توحید ہے اور شرک سے بچنا ہے. کیا مطلب توحید کا؟ کیا مطلب شرک سے بچنے کا؟ کیا مطلب؟ نمبر 1, خدا واحد کے سوا کسی کی عبادت نہ کی جائے. نماز کی ہر رکعت میں ہم سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں نا, تو کیا کہتے ہیں؟ ایاک نعبد. کبھی اس کا ترجمہ دیکھا؟ اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں, تیری ہی عبادت کرتے ہیں. یہ ہے خدا واحد کے سوا کسی کی عبادت نہ کی جائے. نمبر 2, خدا واحد کے سوا کسی سے مافوق الاسباب دعا نہ کی جائے. مافوق الاسباب, بعض چیزیں ماتحت الاسباب ہیں. مجھے پانی چاہیے میں کہوں گا یہ مجھے پانی کا گلاس دے, تو یہ بچہ مجھے دے سکتا ہے؟ نہیں دے سکتا. دے سکتا ہے اس لیے کہ یہ اسباب کے نیچے کی بات ہے, سمجھے. لیکن مثال کے طور پہ اس مجلس میں ایک آدمی ہے جو کافی پریشان ہے ہماری, تو وہ رزق چاہتا ہے, کاروبار کی برکت چاہتا ہے, تو وہ صرف اور صرف کس سے مانگ سکتا ہے؟ اللہ سے. بعض چیزیں اسباب سے اوپر کی ہے, اولاد چاہیے, رزق چاہیے, برکت چاہیے, کاروبار چاہیے, عافیت چاہیے, تو یہ صرف کس ذات سے مل سکتی ہے؟ خدا واحد کی ذات سے, اور کسی سے نہیں مل سکتی. اس لیے اللہ پاک نے فرمایا ادعونی استجب لکم, مجھ سے مانگو میں تمہاری دعا کی قبول کروں گا. نمبر 3, خدا واحد کے سوا کسی کے نام نظر نیاز قربانی نہ کی جائے. اس کو قرآن کریم نے ما اہل به لغیر اللہ, اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام کی نظر نیاز قربانی, اس کو شرک فرمایا. یہ تینوں عبادات ہیں, یاد رکھیں, نظر بھی عبادت ہے, نیاز بھی عبادت ہے, قربانی بھی عبادت ہے. اور عبادت صرف کس ذات کی ہو سکتی ہے؟ کسی اور کے نام پہ انسان کچھ نہیں کر سکتا. نمبر 4, خدا واحد کی حاکمیت اعلیٰ کو زندگی کے تمام شعبوں میں تسلیم کیا جائے. مسلمان زندگی کے ہر معاملے میں سب سے پہلے کس ذات کو دیکھے گا؟ اللہ. یہ نہیں کہ ہم مسجد میں مسلمان ہیں,
یہاں تو سر پہ ٹوپی پہن لی مسلمان ہو گئے، مسجد سے باہر نکلے کاروبار ہے بابا، تجارت ہے، بازار ہے، جو کرنا ہے کرو، یہ مسلمان کی سوچ نہیں ہے. ہم جس طرح مسجد میں مسلمان ہیں، بازار میں بھی مسلمان، تجارت میں بھی اسی طرح کے مسلمان. ہر معاملے میں حاکمیت اعلیٰ کس ذات کے پاس ہے؟ اللہ تعالیٰ کے پاس. یہ مانا ہوا توحید کی تعلیم اور شرک کی ترتیب. جی دوسرے نقاط دعوت میں سے، اچھا جب یہ بات ہوئی آپ علیہ السلام نے توحید کی دعوت دی تو سارا ماحول مکہ مکرمہ میں کن کا تھا؟ مشرکین مکہ تھے، تو خود پرستی تھی، بت عام تھے. تو اب جو قریش شرک میں مبتلا تھے ان کو ایک خدشہ ہوا، ایک خوف ظاہر ہوا، اور اس کا جواب بھی دیا تھا. خوف کیا ہے؟ اگر ہم اس دعوت کو قبول کر لیں تو ہم معیار و مددگار ہو جائیں گے. یہ قریش کو خوف ہوا کہ ہم تو برسوں سے بیت اللہ کے نام پر بڑی چیزیں اور نذرانے وصول کرتے ہوئے آئے ہیں لوگوں سے، آج ہم توحید پر کھڑے ہو جائیں تو وہ تو ہمارے سارے جو پیٹ پوجا کا سامان ہے وہ سب بند ہو جائے گا. ان کو یہ خوف تھا، اسی لیے ایمان نہیں لائے تو اس میں. اس لیے یاد رکھیے، بہت دفعہ انسان کی محرومی وہ رسم و رواج میں پڑھنے کی وجہ سے ہوتی. اس لیے یاد رکھیے، سنت والی زندگی پر آنا ہے. کس زندگی پر آنا ہے؟ سنت والی. انہوں نے کہا ہم تو بیدار و مددگار رہ جائیں گے. اس کا جواب دیا، اور سے سنیں چار جواب. پہلا جواب، حرم کا امن اور مرکزیت اللہ کی طاقت سے ہے، تمہاری تدبیر کا نتیجہ نہیں. کیا مطلب؟ تمہیں عزت اللہ نے حرم سے دی ہے، نہ کہ تمہاری وجہ سے حرم کی عزت ہے. بھئی ہم اس مسجد میں بیٹھے ہیں تو ہماری عزت اس مسجد میں بیٹھنے کی وجہ سے ہے. خدا نہ خواستہ کوئی یہ تو نہیں کہے گا کہ میں مسجد آیا تو مسجد کو عزت ملی، یہ تو نہیں سوچ سکتا. ہم تو ان سے کہا گیا کہ جو حرم میں تم بیٹھے ہوئے ہو اس کی وجہ سے اللہ نے تمہیں عزت دی ہے، تمہاری تدبیر نہیں ہے. لہذا اگر تم اللہ کی مانو گے اللہ تمہیں بے یار و مددگار نہیں چھوڑیں گے. نمبر دو، احکام الہی سے انحراف کی صورت میں مال و دولت کا کیا انجام ہوا؟ تم جن چیزوں میں پڑے ہوئے ہو، لوگوں سے نذرانے اور پیسے لیتے ہو، تو پیچھے ذرا دیکھ لو، فرعون، قارون، شداد کے مال والے تھے، انہوں نے جب نہیں مانا تو انجام کیا ہوا؟ نمبر تین، رسول کی بعثت کے بعد قوم ظلم کی وجہ سے تباہ ہوتی ہے. اب سوچ لو، آخری پیغمبر تم میں آ چکا، اس پر ایمان لانا فرض ہے. نہیں لاؤ گے تو دیکھ لو تمہارے اطراف میں قوم عاد کے کھنڈرات ہے، قوم ثمود کے کھنڈرات ہے، قوم لوط کے کھنڈرات ہے. اپنے پیغمبر کی نہیں مانی، تباہ ہو گئے، تم بھی ہو جاؤ گے. نمبر چار، یہ اصل بات ہے، اس دعوت کو ماننے کا مطلب دنیا کو چھوڑنا نہیں بلکہ اس دنیا کی حیثیت کو جاننا ہے. یہ بڑی غلطی لگ جاتی ہے دوست. آج بھی ہمارے بہت سارے مسلمان بھائی اور بہنیں وہ دین اور دین پر چلنے کا مطلب سمجھتے ہیں کہ سارے مزے اور سب کھانا پینا ختم ہو جائے گا. ایسا بالکل بھی نہیں، ایسا بالکل بھی نہیں. دین پر آنے کا مطلب دنیا کو چھوڑنا نہیں ہوتا بلکہ دنیا کی حیثیت کو جاننا ہوتا ہے. آپ دین پر آئیں، آپ نمازی بنیں، مستورات شرعی پردہ کریں، پھر دیکھیں کہ دین پر آنے کے بعد اللہ کی کیسی عزتیں حصے میں آتی. آج بھی انسان موازنہ کر لے دین پر چلنے والے کا اور دین سے ہٹنے والے کا، دونوں میں سے دیکھ لے کس کی زندگی سکون میں جائے گی. ان کو جو خدشہ تھا اس کا جواب دے دیا کہ توحید کو مانو، شرک کو چھوڑ دو. جی دوسری بات، نکات دعوت میں ہے رسالت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان کی دعوت. حضور پر ایمان کی دعوت کا کیا مطلب؟ تمام قوموں میں پیغمبر آئے ہیں، لہذا تم نے بھی یہ سچے پیغمبر آ گئے. وَإِن مِّن أُمَّتٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ، قرآن میں اللہ نے فرمایا کوئی امت ایسی نہیں گزری، اللہ نے ایک ڈرانے والا پیغمبر بھیجا. انبیاء کی بعثت کا مقصد انسانیت کو ان کے خالق سے ملانا ہے. پیغمبر اس لیے آتے ہیں کہ ہمارا تعارف اللہ سے کرا دے. زمین پر چلنے والا انسان، مٹی سے بنا ہوا اور گناہوں سے آلودہ انسان جب پیغمبر کے طریقے سے جڑتا ہے تو اللہ سے اس کا تعلق قائم ہو جاتا ہے، اللہ اس کو کہاں پہنچا دیتے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمام تحریفات سے پاک اور خالص دین پیش کرتے ہیں.
یہودیت آپ کے سامنے بات آئی، اس دین بگڑ چکا تھا، عیسائیت کا مذہب بگڑ چکا تھا، صرف قیامت تک اب ایک دین باقی ہے صاف ستھرا، وہ کون سا دین ہے؟ دین اسلام، اللہ دین الخالص، ایک دین ہے. آپ کی نبوت ابدی اور عالمگیر ہے، حضور علیہ السلام و السلام اللہ کے آخری پیغمبر، لیکن ہمیشہ کے لیے پیغمبر اور سب کے پیغمبر. اب آپ کی نبوت کبھی ختم نہیں ہو سکتی، سب آپ کی نبوت کے نیچے آئے. نمبر پانچ، آپ کی وراثت کا مقصد دین حق کو پورے نظام زندگی پر غالب کرنا ہے، پورے نظام زندگی پر دین حق کو غالب کرنا ہے. یہ اسلام زندگی کے ہر شعبے میں نظر آئے دوستو. آج مصیبت یہ ہے کہ صرف باطل کی محنت یہ ہے کہ ہم اس دین کو صرف مسجد تک لے آئے، باقی یہ دین وہ کہتے ہیں تاجر سود کھائے، رشوت کھائے، ملاوٹ کرے، دھوکہ دے، خیانت کرے، کہتے ہیں وہ بازار کی معاملات ہے. سیاست ہو تو کہتے ہیں اس میں دین کا کیا کام ہے، وہ تو ہم کریں گے. ہر چیز کو آپ غور کریں، دین سے کاٹا جا رہا ہے. دین اسلام ایک کامل دین ہے اور اس کا تقاضا یہ ہے کہ یہ پورے نظام زندگی پر غالب رہے گا. نمبر چھ، آپ کی اطاعت اللہ کی اطاعت ہے. اللہ ہو، یہ حضور علیہ السلام کی شان ہے دوستو. من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، جس نے میرے اس پیغمبر کی اطاعت کی تو اس نے میری اطاعت کی. اب اللہ تک پہنچنے کا راستہ سوائے محبوب کائنات کے بغیر نہیں ہو سکتا ہے دوستو. حضور علیہ السلام کے بغیر ہم اللہ تک نہیں پہنچ سکتے. یہ ہے حضور علیہ السلام پر ایمان کی دعوت. جی، اس پر کفار نے کیا کیا؟ جب حضور علیہ السلام نے اپنے نبوت کا اعلان کیا تو اب کیا ہوا؟ غور سے تین باتیں ہوئی، اعتراضات بھی کیے، الزامات بھی لگائے، پھر عجیب مطالبات بھی کیے. کافروں نے اعتراض کیا کیے بشریت کا، کیا مطلب؟ کہنے لگے آپ تو ہمارے جیسے انسان ہیں، انتم الا بشر مثلنا، آپ تو ہمارے جیسے انسان ہیں. تو یاد رکھیں اللہ کے جتنے پیغمبر دنیا میں آئے ہیں سب انسان تھے، سب بشر تھے، لیکن پیغمبر عام انسان جیسا بشر نہیں ہوتا. یہ کافر کی سوچ اور قول ہے. ایسا کہنے والا ایمان سے نکلتا ہے جو نعوذ باللہ یہ کہے کہ پیغمبر ہمارے جیسا ہے، ایسا ہو نہیں سکتا. پیغمبر انسان ضرور ہوتا ہے، لیکن ہم انسانوں میں اور پیغمبر کے انسان ہونے میں اتنا فرق ہے جتنا ایک مٹی کے ذرے میں اور ہیرے میں فرق ہے دوستو. اس لیے ایک عربی کے شاعر نے کہا محمد بشر والناس کالبشری، محمد بشر والناس کالبشری بل هو یاقوت والناس کالحجر. کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی بشر ہے اور ہم لوگ تو بشر کی طرح ہیں. پھر فرمایا بل هو یاقوت، فرمایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال ایسی ہے جیسے کہ یاقوت ہوتا ہے اور ہم انسانوں کی مثال ایسی ہے جیسے عام پتھر ہوتا ہے. تو پیغمبر عام بشر نہیں ہے، سید البشر ہوتا ہے، اعلی البشر ہوتا ہے، ارفع البشر ہوتا ہے، کائنات کا سب سے قیمتی انسان وہ پیغمبر ہوتا ہے. اور ہمیں جو اللہ پاک نے جس پیغمبر کی امت میں پیدا کیا، ساری کائنات ایک طرف ہو جائے، حضور علیہ السلام کو سلام کے قدم مبارک سے لگنے والے ذرے تک نہیں پہنچ سکتے. یہ عقیدہ ہے ہمارا. تو انہوں نے کہا آپ تو بشر ہیں، تو اللہ پاک نے اس کا جواب دیا ہم نے جتنے پیغمبر بھیجے سب بشر تھے، لیکن فرق ہے تم عام ہو، اس کا واسطہ مجھ سے وحی کے ذریعے سے. دوسرا اعتراض کیا کہ آپ تو غریب ہیں، آپ تو غریب آدمی ہیں، کسی مالدار کو نبوت نہیں دی. لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم، کسی بڑے مالدار کو مکہ میں طائف میں ملتی. تو اللہ پاک نے اس کا بھی جواب دیا کہ پیغمبر کا کام دعوت دینا ہے، مال و متاع کو جمع کرنا پیغمبر کا کام نہیں ہوتا. پھر کہا بڑائی کہ آپ کا تعلق تو کسی خاص منصب سے بھی نہیں ہے، آپ تو ایک عام سے انسان ہیں ہماری طرح، کوئی خاص آپ کے پاس کوئی منصب نہیں ہے، کوئی عہدہ نہیں ہے. اس کا جواب بھی اللہ تعالیٰ نے دیا کہ پیغمبر کا رشتہ میرے ذات کے ساتھ جڑا ہوا ہوتا ہے، تم سوچ بھی نہیں سکتے. یہ اعتراضات.
الزامات کیا لگا ہے آپ دیکھیں کاہن کیا مطلب. نعوذ باللہ کبھی کہتے تھے آپ کاہن ہیں، کبھی کہتے تھے آپ شاعر ہیں، کبھی کہتے تھے آپ ساحر ہیں، کبھی کہتے تھے آپ مجنون ہیں. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے سب کی تعریف کی، وما ہوا بقول شاعر قلیل ما تفقهون ولا بقول کاہن قلیل ما تذکرون. نہ تو میرا یہ پیغمبر شاعر ہے، نہ کاہن ہے، نہ ساحر ہے، بلکہ اس پر میری طرف سے کلام اترا ہے. پھر کہتے تھے تعلم آپ کسی سے سیکھ کر آتے ہیں، آپ کسی سے یہ قرآن کریم سیکھ کر آتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے اس کا بھی جواب دیا. اب یہ قرآن کریم میں ساری چیزوں کے جوابات ہیں. وَلَقَدْ نَعْلَمُ إِنَّهُمْ يَقُولُونَ إِنَّمَا يُعَلِّمُهُ بَشَرٌ. اللہ نے فرمایا یہ لوگ کہتے ہیں کہ کسی سے سیکھ کر آتے ہیں، حالانکہ جس سے سیکھنے کی طرف یہ بات کرتے تھے وہ ایک عجمی لوہار آدمی تھا. لوہار، لوہار آدمی ہوں میں آپ کو مثال کو، جیسے ایک ڈاکٹر آپ کے علاقے میں آئے اور آپ کہیں کہ اس ڈاکٹر نے ڈاکٹری کی تعلیم باورچی سے حاصل کی، کوئی جوڑ بات ہے، کتنی بےڈنگی اور بےحودہ بات ہے. پھر کہتے تھے آپ مجنون ہیں، کبھی کہتے تھے شاعر ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان ساری چیزوں کی نفی فرمائی. پھر مطالبات، کہتے تھے آپ اگر واقعی پیغمبر ہیں تو چشمے بہا کر دکھائے، محلے دکھائے، باغات دکھائے، سونے چاندی کے محلات دکھائے، آسمان پر چڑھ کر دکھائے. آپ تو زمین پہ چڑھ کر سب کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا. ان کے جو مطالبات تھے، وَقَالُوا لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى تَفْجُرَ لَنَا مِنَ الْأَرْضِ يَنْبُوعًا أَوْ تَكُونَ لَكَ جَنَّةٌ مِّن نَّخِيلٍ وَعِنَبٍ فَتُفَجِّرَ الْأَنْهَارَ خِلَالَهَا تَفْجِيرًا أَوْ تُسْقِطَ السَّمَاءَ كَمَا زَعَمْتَ عَلَيْنَا كِسَفًا. یہ سب آیتیں اللہ نے ذکر کی اور پھر اس کی نفی فرمائی کہ پیغمبر سے تم مطالبات نہیں کر سکتے ہو، وہ میری طرف سے بھیجا گیا ہے، اس کا کام دعوت دینا ہے، اس کا کام تمہیں کوئی چیز بنا کر بتا کر دکھانا نہیں ہے. یہ کفار کا رد عمل تھا. اللہ تعالیٰ نے ان سب باتوں کے جوابات قرآن کریم میں دیے ہیں. جی. تیسری چیز قرآن کریم پر ایمان کی دعوت. پہلی چیز قرآن کریم اللہ کا کلام ہے، دوسری بات عقائد اعمال اخلاق کا اساسی قانون ہے. یاد رکھیں قرآن سے نہیں کٹنا ہے امت کو، جس دن سے امت قرآن سے دور ہوئی ہے ٹھوکرے کھائی ہے دوستو، اس لیے قرآن سے کٹے نہیں دوستو. ہمارے عقائد اعمال اخلاق اگر بنیں گے تو کہاں سے بنیں گے؟ قرآن کریم سے بنیں گے، اور کسی چیز سے نہیں بن سکتے. نمبر تین، کائنات کی حقیقت آغاز اور انجام کو قرآن نے بیان کیا. کائنات کیوں بنی، کیسے بنی، کب بنی اور اس کا انجام کیا ہو رہا ہے، سب قرآن نے بتایا. نمبر چار، اس دنیا کے اختتام پر ایک اور عالم کی تفصیلات بیان کی کہ یہ دنیا جب ختم ہوگی تو ختم نہیں ہوگا، ایک نئی زندگی کا اور اصل زندگی کا آغاز ہو جائے گا. تو قرآن پر ایمان کی دعوت. جی. اس پر کفار کا رد عمل کیا تھا؟ پہلی بات انزال کتب سے انکار. پہلے تو کہا کہ اللہ تعالیٰ نے کوئی کتاب اتاری نہیں، اتاری نہیں. اس کا جواب دیا کہ بتاؤ کہ موسیٰ علیہ السلام پر کتاب اتری یا نہیں اتری، اس کو مانتے تھے. جب اس کو مانتے ہو تو اس آخری پیغمبر پر اترنے والی کتاب کو کیوں نہیں مانتے؟ پھر کہنے لگے خود بنا کر لائے، خود تصدیق کر کے لائے اپنی طرف سے حضور علیہ السلام کو. پڑھا تو اس پر اللہ نے قرآن کریم میں چار چیلنج دیے ہیں. پہلے فرمایا کہ اگر واقعی یہ بنا کرنا ہے تو تم بھی عرب ہو، فصیح و بلیغ لوگ ہو، ایک ایک منٹ میں سو سو اشعار بناتے ہو، ان سے کہو فقتو بمثل ھذا القرآن، تم بھی اس جیسا ایک قرآن بنا کر دکھا دو، پتہ چل جائے. نہیں بنا سکے. پھر اللہ نے فرمایا فیأتوا بعشر سور بمثلہ، دس سورتیں بھی آؤ وہ بھی نہیں. پھر فرمایا کہ فقتو بسورۃ بمثلہ، چلو ایک سورت بنا کر دکھا دو سورہ کوثر جیسی، وہ بھی نہیں. پھر فرمایا فقتو بحدیث بمثلہ، اس کی ایک چھوٹی آیت جیسی کوئی آیت بنا کر دکھا دو، اس سے بھی عاجز. یہ کلام معجز ہیں قیامت تک دوستو، اس جیسا کلام اللہ کے علاوہ اور کوئی نہیں کرا سکتا. اس لیے میرے عزیزو قرآن سے تعلق جوڑے. تیسرا اعتراض تھا کہ تدریجاً کیوں نازل ہوا. کہتے تھے آپ میں سے کوئی بتا سکتا ہے قرآن کریم کتنے عرصے میں اترا؟ 23 سال.
آپ کی نبوت ملنے سے وفات تک قرآن تھوڑا تھوڑا کر کے اترا ہے، 23 سالوں میں 30 بار، تو کہا کہ جملتا واحدہ، ایک ساتھ کیوں نہیں اترا؟ اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب دیا، لنثبت به فؤادک، ہم نے خود قرآن کریم کو الگ الگ کر کے اتارا تاکہ آپ کے دل کو مضبوط کر دے. دوسرا فرمایا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس، یہ ہم نے الگ الگ اس لیے اتارا آپ لوگوں کو سکھائیں گے، اور سکھائی وہ چیز جاتی ہے جو تھوڑی تھوڑی کر کے ہو. یہ قرآن کریم کی خصوصیت ہے، یہ آہستہ آہستہ اترا ہے. یہی وجہ ہے کہ آج قرآن کو 6-6-7-7 سال کے بچے حافظ بن رہے ہیں. اس کے آج تک کسی اور کتاب کی اطلاع کہ بھائی فلاں کتاب کے حافظ ہیں؟ 7-7 سال کے بچے قرآن کے حافظ بن رہے ہیں دوستو، اتنی ذہانت ہے. اور قرآن کو انسان سمجھ لیتا ہے، پورا ترجمہ کر لیتا ہے، اس کی تفسیریں پڑھ لیتا ہے. یہ اسی برکت سے کہ اللہ نے اس کو تھوڑا تھوڑا کر کے اتارا. چوتھی بات، قرآن کی دعوت کو روکنے کی تدبیر، شور مذاق ہٹ کر بھی. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه، اب جب کچھ نہیں ہوا نا تو پھر جو اوباش لڑکے تھے آوارہ، ان کو کہا کہ جب یہ لوگ تلاوت کریں تو شور مچاؤ، سیٹیاں بجاؤ تاکہ ان کی قرآت متاثر ہو، خراب ہو. یہ کوشش بھی ہوئی. اس سے میرے عزیز و دوستو بزرگو، خصوصیت کے ساتھ جن کے گھر مسجد کے قریب ہو، ہر ایسے عمل سے اجتناب کرے جس سے مسجد کا ماحول یا نماز کا ماحول متاثر ہو. آج اس معاملے میں احتیاط بالکل نہ ہونے کے برابر ہے. یقین کریں، گانے بجا رہے ہوتے ہیں لوگ، اپنی لڑائیوں کی آوازیں مسجد تک آ رہی ہوتی ہیں، سب چیزیں، کوئی پرواہ نہیں. یہ قرآن کی بے احترامی ہے. اس سے اجتناب کی آج بہت بڑی ضرورت ہے. یہ کفار کا رد عمل تھا قرآن کریم پر. جی چوتھی بات تھی آخرت پر ایمان کی دعوت. دنیا دار الامتحان ہے، پھر فیصلے کا ایک دن مقرر ہے. یہ دنیا جو ہے دوستو، یہ امتحان ہے، پرچہ چل رہا ہے. فرق یہ کہ کسی کا پرچہ 10 سال، کسی کا 50, 60, 65, 70, 80 وقت میں فرق ہے. سب ایک امتحان ہال میں بیٹھا ہوا ہے، پھر فیصلے کا ایک دن مقرر ہے آگے. پھر کیا ہوگا؟ اللہ کی عدالت میں پیشی ہوگی، اللہ کے پاس جائیں گے. پھر اللہ انسان کے تمام اعمال سے باخبر ہے، کوئی چیز چھپی بھی نہیں ہے دوستو. آخرت کی عدالت میں ناقابل انکار شہادت پیشی ہے. علماء نے 8 شہادتیں گنوائی ہیں. اس دنیا کی کون کون سی چیز قیامت کے دن گواہ بنے گی دوستو؟ علماء نے 8 چیزیں لکھی ہیں تفصیل سے. وہ یہ زمین گواہ ہے، یہ اعضا گواہ ہے، یہ فرشتے گواہ ہے، اور یہ ارد گرد کا ماحول گواہ ہے. ساری چیزیں گواہ بنے گی. آج جو چیز بول نہیں رہی، ہاتھ بول نہیں رہے، پیر بول نہیں رہے، قیامت کے دن ان کو اللہ زبان دے دیں گے. یہ بولیں گے، کہیں گے اس نے مجھ سے یہ گناہ کیا، وہ کہیں گے اس نے یہ گناہ کیا، سب چیزیں بولیں. اس عدالت میں رشوت، بجنس، سفارش، وکالت، رشتہ داری نہیں چلے گی. وَاتَّقُوا يَوْمَ إِلَىٰ تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ. دنیا کی بے انصافی ہے دوستو. انسان جا کے پیسے دے دے، اپنے فیصلے کرائے، رشوتیں دے دے، سفارشیں کرائے، جھوٹ بول دے، وہاں نہیں ہوا دوستو. اخلاقی تعلیمات، پانچویں چیز، نکات دعوت چل رہے ہیں. قرآن کے قصے اور ان میں اچھے برے کردار کا انجام بتایا. اس لیے میں نے عرض کیا قرآن سے تعلق جوڑے دوستو. جہاں جن مسجدوں میں آپ کی رہائش قریب ہے، جہاں قرآن کے درس ہوتے ہو، خدا رہا ان سے جڑے، اس سے کٹے نہیں. یہ بڑی محرومی ہے، ہم ان چیزوں سے دور ہوتے ہیں، پھر کچھ علم بھی نہیں ہوتا. اس لیے جہاں مستند معتبر آپ کے ائمہ علماء درس دیتے ہوں، اس میں ضرور بیٹھے، قرآن کو سنے تو صحیح، آپ کو زندگی کا پتہ چلے گا حقیقت کیا ہے. حلال و حرام کی تمیز، یہ پتہ چلے گا، یہ قرآن کریم نے بتایا. نمبر 3، حقوق اللہ اور حقوق العباد کی وضاحت. اللہ کے حقوق کون سے، بندوں کے حقوق کون سے، ان میں فرق ہے، اور دونوں ہمارے ذمہ لازم ہے دوستو، یہ پتا چلے. نمبر 4، فرد اور معاشرے کی اصلاح کے قوانین. میں اکیلا آدمی میں فرد ہوں، یہ سارا معاشرہ ہے،
فرد کی اصلاح کیسے ہوگی، معاشرے کی اصلاح کیسے ہوگی، دونوں کو آج سمجھنا ضروری ہے دوستو. ہم کیا کرتے ہیں جب بات شروع کرتے ہیں، کہتے ہیں زمانہ بڑا خراب ہے، خود نہیں دیکھ رہا میں اپنے آپ کو، زمانہ بڑا خراب ہے، ماحول بڑا خراب ہے، شہر کے حالات بڑے خراب. ارے بھائی تم خود کیا ہو؟ فرد اپنے آپ کو دیکھ نہیں رہا، اور معاشرے کے لیے سیمینار ہو رہے ہیں، بڑی بڑی کانفرنسیں ہو رہی ہیں، بڑی بڑی کمیٹیاں بن رہی ہیں. فرد صحیح نہیں ہوگا تو معاشرہ کیسے صحیح ہو سکتا؟ یہ ساری بات ہے. جی آخری بات جو نکات دعوت میں چھ باتیں تھی، آخری بات آپ علیہ السلام نے امت مسلمہ کی تاسیس، تاسیس کہتے ہیں دوستو بنیاد کو، آپ نے ایک امت کی بنیاد رکھی. یاد رکھیں اس امت کی خصوصیت امت ہونا ہے، فرقے ہونا نہیں. فرقے یہ امت کو توڑ دیتے ہیں دوستو. آج امت کیوں تھکے کھا رہی ہے، پریشان ہے، فرقوں میں بڑھ گئی ہے. ہر آدمی کہتا ہے ڈیڑھ اینٹ کی مسجد بنا کر میں صحیح ہوں، دوسرا جہنمی ہوں. وہ کہہ رہا ہے میں صحیح ہوں، یہ جہنمی ہے. تیسرا کہہ رہا ہے میں صحیح ہوں، یہ جہنمی ہے. ایک بزرگ بیان فرما رہے تھے، انہوں نے کہا میں حیران ہوں کہ جنت میں جائے گا کون جب سب ہو گئے جہنمی، تو پھر یہ جنت کس کے لیے؟ ایک دوسرے کو آج مسلمان برداشت نہیں کر رہا. مسجدیں تقسیم ہو گئی، ہر چیز بڑھ گئی ہے، ایک دوسرے کو سلام کرنا روا نہیں ہے، سلام کا جواب نہیں دیتے. کیوں؟ یہ میرے مسلک کا نہیں، اللہ کی برکتیں اترے گی. یہ تو امت کی تاسیس کی. امت کا کیا مطلب کرتے ہیں؟ انسان میں تفریق نظریے ایمان اور کفر کی بنیاد پر ہے. کاش یہ بات آج مسلمان سمجھ گئے. فرق ایمان اور کفر کا ہے دوستو. ایمان کے اندر پھر فرقے نہیں ہے دوستو. اور ہم بات شروع کریں گے تو ہم اپنے فرقوں سے، یہ دیوبندی ہے، یہ بریلوی ہے، یہ حدیث ہے، یہ سلفی ہے، یہ حنفی ہے، یہ فلاں ہے، اس تقسیم کی بنیاد پر ہم اپنا تعارف کراتے ہیں آج. اور آپ کرتے ہیں رنگ نسل وطن تفریق کا سبب نہیں ہے دوستو، کہ اس کا رنگ کالا ہے یا اس کی نسل یہ یا اس کا وطن وہ ہے، یہ نہیں. آپ دیکھیں مسجد میں نماز پڑھتے ہیں تو کوئی فرق ہے کہ اگلی صف میں وہ جائے گا یہ نہیں جائے گا؟ ہر جماعت کی نماز یہ دعوت دے رہی ہے کہ تمہارے اندر رنگ نسل وطن کی بنیاد پر کوئی فرق نہیں. تمام مسلمان بھائی بھائی اور ایک جسم کی مانند ہیں. آپ نے فرمایا المؤمنون كرجل واحد ان اشتكى عينه اشتكى كله ان اشتكى رأسه اشتكى كله المؤمنون كجسد واحد. فرمایا تمام ایمان والے ایک جسم کی مانند ہیں، آنکھ کو تکلیف ہوگی تو پورے جسم کو تکلیف ہوگی، سر میں تکلیف ہوگی تو پورے جسم کو تکلیف ہوگی. فضیلت کا مدار تقوی پر ہے. اِنَّا أَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ. اللہ کے نزدیک معزز ہونے کے لیے نہ عربی ہونا ہے نہ عجمی ہونا ہے، نہ رنگ ہے نہ مال ہے نہ اسباب ہے، تقوی ہے. نمبر پانچ، یہ امت بیٹھنے والی نہیں بلکہ داڑھی اور مبلی امت ہے دوستو. آدھی سے زیادہ امت سوئی بھی ہے، فکر اور پرواہ نہیں ہے ہم کو کسی کی. اب تو یہاں تک ہے کہ اپنی اولاد تک کی پرواہ نہیں، وہ اگر نماز پڑھے تو پڑھ لے، نہیں تو کہتے ہیں خود سمجھدار ہے، خود سمجھدار ہے پڑھ لیں گے. یہی بات کہنے والا جب کل وہ اولاد جو ہے کچھ اور گڑبڑ مال میں شروع کر دے یا رشتوں میں اپنا قدم بڑھا دے تو پھر غصے کا لیول ہے. یہ غلطی اس دن ہوئی تھی ہم سے جس دن ہم نے نماز کے معاملے میں ان کو خود مختار رکھا. آج اس نے پھر باقی معاملات میں اپنے آپ کو خود خود مختار بنا دیا. یہ امت امامت عالم پر معمور ہے، یاد رکھیں. اس امت کو دبنا نہیں ہے، یہ دبنے والی امت نہیں ہے. لن یجعل اللہ للکافرین علی المؤمنین سبیلا. یہ امت پوری دنیا پر غالب ہونے کے لیے آئی ہے دوستو. اور غالب آئے گی کب؟ جب ہم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے سے جڑ جائیں گے. تو نکات دعوت کتنے ہو گئے؟ جی. تیسری بات تھی مراحل دعوت. دعوت کتنے مرحلوں میں حضور علیہ السلام نے دی؟ اب دیکھیں غور سے، بس بات ختم ہو گئی. مکی زندگی کتنے سال کی ہے؟ جی 13 سال. 13 سالہ مکی زندگی میں دعوت و تبلیغ کے تین مرحلے غور کریں. پہلا مرحلہ خفیہ دعوت مکہ کے اندر 3 سال. دوسرا مرحلہ علانیہ. علانیہ کس کو کہتے ہیں؟ کھل کر.
خفیہ کے حوالے چھپ کرنا، چھپ کر دعوت کتنے عرصہ دی گئی؟ اب علانیہ دعوت مکہ کے اندر 7 سال، تو 3 اور 7 کتنے ہو گئے؟ 10. تیسرا مرحلہ علانیہ دعوت مکہ سے باہر، وہ بھی کتنے؟ 3 سال، تو 10 اور 3، تو مکی زندگی کتنی ہو گئی؟ آپ اندازہ لگائیں کہ صرف 3 سال تک تو چھپ کر دعوت دی گئی. یہ کام بھی ایک تدبیر اور حکمت چاہتا ہے دوستو، جذبات سمجھ لیں. پھر 7 سال تک مکہ کے اندر، 10 سال تو مکہ کے اندر کام ہوا ہے، 10 سال بعد پھر مکہ سے باہر نکلے 3 سال پہ. تو یہ کل کتنے مراحل ہو گئے دعوت و تبلیغ کے؟ 3 مراحل. یہ تھی. اب انشاءاللہ جو ہماری آئندہ مجلس ہے اس میں ہم بات کریں گے پہلے مرحلے پر. پہلا مرحلہ خفیہ دعوت مکہ کے اندر کتنے سال ہے؟ 3 سال. اب بالترتیب 3 مراحل آپ کے سامنے آئیں گے انشاءاللہ. اللہ پاک مجھے بھی آپ سب کو صحیح عمل کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین سیدنا و مولانا محمد و علی وصحبه اجمعین. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم.